الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائل ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون والحمد لله الذي من علينا بمحمد صلى الله عليه وآله وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضيهم وغاصبي حقوقهم من ليلنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في الكتاب المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. صلوات الله وسلامه. قرآن مجید میں خداوند کریم ارشاد فرماتا ہے، اور کسی نفس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ جب تک کہ خداوند کریم کا حکم نہ ہو مرے، موت پائے. جب تک کہ حکم خداوند کریم نہ ہو، کسی نفس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مر جائے. مطلب یہ ہے کہ موت اگر واقع ہوتی ہے تو اللہ کی اجازت سے ہوتی ہے کہ نفس اس وقت تک زندہ ہے جب تک کہ خداوند کریم کا حکم ہے. کتاب مؤجلا، ایک ریکارڈ ہے ہر ایک انسان کے لیے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو. مؤجلا، جس کی مدت قرار دی جا چکی ہے کہ اتنی مدت. لفظ اجل کو لوگ سمجھتے ہیں کہ اجل سے مطلب موت ہے. اجل سے مطلب موت نہیں ہے، اجل سے مطلب مدت ہے. جب مدت آ گئی تو اسی واسطے اس کو اجل کہتے ہیں. چنانچہ نہج البلاغہ میں امیر المومنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلام علیہ فرماتے ہیں کہ انسان کی سب سے زیادہ حفاظت کرنے والا، پروٹیکشن دینے والا، اس کی اجل. اب اجل کا مطلب موت نہیں ہے. سب سے زیادہ انسان کو پروٹیکشن دینے والی چیز کیا ہے؟ اجل. فرماتے ہیں کہ دیوار کا گھر جانا تجھ پر کہ تو دب کے مر جائے، پانی میں ڈوب کے غرق ہو جانا، آگ سے جل جانا، یہ ساری مصیبتیں ہو سکتی ہیں. اجل چونکہ نہیں آئی، لہذا اجل جو ہے وہ تمہارا پروٹیکٹر ہے. چنانچہ خود نے وہ، آپ ہزار مرتبہ سنتے آئے ہیں، تمام علماء بیان کرتے ہیں، لیلت الحریر، جنگ صفین، جبکہ مولا عین لڑائی کے وقت میں، جبکہ دونوں صفیں آمنے سامنے کھڑی ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کا وقت آ گیا، نماز پڑھ رہے ہیں، تو عبداللہ ابن عباس نے کہا، یا علی، یہ ابھی تو کوئی وقت، قضا بھی نہیں ہو رہی ہے نماز، ابھی تو کوئی وقت نہیں تھا جب آمنے سامنے ہیں اور آپ نے زرہ بھی نہیں پہنی ہے. مطلب میں اس وقت وہ آرمر بھی نہیں پہنے ہوئے تھے جو لڑائی میں پہنی جاتی ہے چیز. تو حضرت نے فرمایا ابن عباس سے کہ عبداللہ، عجیب ہے، تم کیسی بات کرتے ہو؟ تجھے نہیں معلوم کہ اگر موت آنے والی ہے تو وہ تو ہزاروں لباس کے اندر بھی آ جاتی ہے؟ چونکہ میں اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ جو کتاب مؤجل میں ہے وہ ہونے والا ہے، لہذا مجھے کیا ڈر ہے، جس نماز کے لیے جنگ ہو رہی ہے اسی نماز کو ادا کر رہا ہوں. ایک اجل ہے جو میں نے ابھی بیان کی، ایک اجل جو قرآن مجید میں ہے، اس کی طرف توجہ ضروری ہے. وَلِكُلِّ أُمَّتٍ اجل. ایک تو میری اور آپ کی اجل جب آئے گی تب چلے جائیں گے، جب مدت ختم ہو جائے گی. سیویلائزیشن اور امت کے لیے بھی ایک اجل ہے، امت اور گروپ کے لیے بھی ایک اجل ہے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. پھر جب اس سیویلائزیشن کے لیے بھی،
جب اجل آ جائے تو ایک لمحے کے ایک منٹ کے لیے بھی نہ وہ آگے بڑھ سکتی ہے اجل نہ پیچھے ہو سکتی. تو مطلب یہ ہے کہ تمام دنیا کے اندر انسانوں کے لیے بھی اجل ہے, سیولیزیشنز کے لیے بھی, قوم کے لیے بھی, کلچر کے لیے بھی ایک اجل. مگر ایک بات یاد رکھیے میرے دوستو, وہ یہ ہے کہ مرنے کے اور جینے کے سارے احکام خداوند کریم کے ہاتھ میں ہونے کے باوجود چند جگہوں پر اس کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ہمیں موقع دے. بہار الانوار میں علامہ مجلسی علیہ الرحمہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت امام جعفر سعدی صلوات اللہ وسلم علیہ نے فرمایا, یعیش الناس اکثر باحسانہم من اعمارہم, بہت سے لوگ زیادہ زندہ رہتے ہیں اپنی نیکیوں کی وجہ سے نہ کہ اپنی عمر کی وجہ سے. زندگی بڑھتی جا رہی ان کی نیکیاں. وَيَمُوتُونَ بِذُنُوبِهِمْ أَكْثَرُ مِنْ آجَالِهِمْ, اور مرتے ہیں کبھی کبھی مدت سے پہلے اپنے گناہوں کی وجہ سے. فرماتے ہیں جب کوئی صلہ رحم کرتا ہے, یعنی بھائی نے بھائی سے رشتہ کاٹنے کی کوشش کی, اس نے اس کو جوڑ دیا, جہاں خصوصاً خون کا رشتہ ہو, کونسینگوینل ریلیشن, اس نے توڑنے کی کوشش نہیں کی بلکہ جوڑنے کی کوشش. اس نے کسی کی دعا لے لی, اسے خبر نہیں ہے کسی بیوہ کی, کسی یتیم کی. زندگی بڑھتی جا رہی ہے نیکیوں سے. فرمایا جب کوئی قطع رحم کرتا ہے, یعنی جب توڑتا ہے, تو زندگی کم ہوتی جا رہی ہے. ظلم کرتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ میں کما رہا ہوں, اس کمائی میں کسی کا حق ہے, کسی کا خون ہے, خیانت ہے, بددیانتی ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ تجوری بھرتی جا رہی ہے اور عمر کم ہوتی جا رہی ہے. فرماتے ہیں یوں بھی ہوتا ہے. آج ارادہ یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر ایک ایسی سیولیزیشن اور ایک ایسی اجل کا کی گفتگو کروں کہ تاکہ معلوم ہو کہ کیا ہوتا ہے. اس لیے کہ قرآن مجید کو پڑھتے ہیں اور خصوصاً جب کہ تاریخ پڑھتے ہیں, ہسٹری پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ ایک حکایت ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کی حکایت کے اوپر کوئی غور نہیں کرتا کہ خدا کیا کہنا چاہتا. ایک کلچر کا تذکرہ ہے جس میں دو اجل کی بات ہے, اجل کلچر کا بھی اور سیولیزیشن کا بھی خاتمہ, اور ساتھ میں انسان کا بھی خاتمہ. ایک عجیب چیز ہے جو قرآن مجید میں سورہ السبا میں ہے. سورہ سبا یاسین سے پہلے سورہ فاطر ہے, فاطر سے پہلے سورہ سبا ہے, سورہ الاحزاب کے بعد. فرماتا ہے خداوند کریم, وَآتَيْنَا دَاوُودَ مِن لَدُن مِنَّا فَضْلًا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا. داود جس کو بائبل کی زبان میں ڈیوڈ کہتے ہیں, وہ بنو اسرائیل کی سیولیزیشن اور کلچر کے فاؤنڈر ممبر ہیں, بلکہ اسی انہی کے ہاتھوں سے یہ بنیاد پڑی. یہاں تک کہ آج بھی اگر آپ دیکھیں یہودیوں کے یہاں سب سے بڑی چیز کیا ہے, سٹار آف ڈیوڈ, حضرت داؤد کا وہ ستارہ. ہم نے مہربانیاں کی اور فضل عطا کیا, کس کو؟ داؤد کو. کیا کیا ہم نے؟ یا جبالو اوبی معه والطیر, ہم نے پہاڑوں کو حکم دیا اور پرندوں کو بھی حکم دیا کہ داؤد کی اطاعت کرو. وعلنا له الحديد, اور ہم نے اس کے واسطے لوہا اور آئرن جو ہے وہ نرم کر دیا. کس لیے؟ کوئی پوچھتا ہے قرآن مجید سے کہ یا اللہ تو نے لوہا کیوں نرم کر دیا؟ کلچر کی بنیاد رکھی, ایک سیولیزیشن کی بنیاد رکھی. کیوں؟ اس لیے کہ جب لوہا نرم ہوا تو حکم ہوا حضرت داؤد کو, ان اعمل سابغات وقدر فی السرد, بناؤ اس لوہے سے اب ایک چیز. کیا؟ زرہ. سابغات یعنی ویل فٹنگ. ہاں, بناؤ مگر سابغات بناؤ, یعنی ایسا نہیں کہ پہننے والا پہن نہ سکے. وقدر فی السرد,
یعنی اس کے ڈیزائننگ میں اور اس کے میجرمنٹ میں ہمیشہ ایکیوریسی رکھو اور اس کو ٹھیک سے ماپو. اللہ کہتے ہیں وَقَدِّرْ فِي السَّرْءِ, ٹھیک سے بناؤ تاکہ انسان بن سکے. علامہ مجلس علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ جب پہلی مرتبہ بنانے لگے تو حضرت لقمان بیٹھے تھے پاس میں. حضرت لقمان نبی نہیں تھے, اللہ کے صالح و نیک بندے تھے, مگر ان کی عادت تھی کہ وہ بہت کم باتیں کرتے تھے. خداوند کریم سب کو ایسی عادت دے کہ جو فضول باتیں ہم نہ کریں. تو یہ خاموش رہتے تھے زیادہ, مگر یہ زیادہ خاموش رہتے تھے, یعنی مطلب کہ بغیر ضرورت کے بات نہیں کرتے. اب ظاہر ہے ایک آدمی جب پہلی مرتبہ کوئی نئی چیز بنائے تو ہر ایک کی ایک کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ پوچھے کیا بنا رہے. ایک تو وہ دیکھ رہا ہے کہ لوہا حضرت داؤد اس طرح سے مینیپولیٹ کر رہے ہیں جیسے کوئی آدمی آٹے کو گوندھ رہا ہو, جب بھی نہیں پوچھا کہ کیا ہو رہا. اور داؤد دل میں یہ سوچ رہے ہیں کہ عجب آدمی بیٹھا ادھر, پوچھتا ہی نہیں, ابھی پوچھے گا ابھی پوچھے گا, مگر انہوں نے پوچھا ہی نہیں. یہاں تک کہ وہ زرہ تیار ہوئی جس کے واسطے اللہ نے کہا ان اعمل سابغات وقدر فی السرد, ٹھیک اس کا ڈیزائن بنا اور ٹھیک میجرمنٹ بنا, اور اتنا بنا کہ پہلوان آدمی اس کو ٹھیک سے سابغات کہتے ہیں کشادہ پہن سکے. جب بن گیا تو اس کے بعد اب سوچا داؤد نے کہ ابھی تک تو یہ بندے خدا پوچھتا ہی نہیں کہ کیا بنا رہا, تو سوچا کہ اب اس کو انوالو کیا جائے. تو انہوں نے کہا لقمان ذرا نزدیک تو آؤ. انہوں نے ان کو پہنا دیا. جب زرہ پہن چکے تو لقمان نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا, پھر پوچھتے نہیں کہ کیا پہنایا ہے. تو اس وقت صبر کا پیمانہ جو ہے وہ اب لبریز ہو گیا. ایک مرتبہ داؤد نے کہا لقمان عجب آدمی ہے, صبح سے لے شام تک ایک چیز بن رہی ہے پوچھتا نہیں, تجھ کو پہنا چکا پھر بھی پوچھتا نہیں, کیا تو نے کبھی ایسی چیز پہنی بھی تھی؟ کہا نہیں. تو پوچھتا کیوں نہیں کیا ہے؟ اللہ لقمان نے کہا دنیا میں ایک چیز کا خیال رکھو داؤد, جو چیز انسان خود کہنے والا ہو کہ کیا ہے اس کو کبھی نہ پوچھنا کیا. مجھے اس بات کا یقین تھا کہ آپ کے دل میں کھلبلی ہے کہ ابھی بتاؤں ابھی بتاؤں, آپ خود بتائیں گے میں کیوں بولوں اتنے میں الفاظ کو کیوں. اسی پر امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ ڈونٹ اسپیئر یور ویلتھ اسپیئر یور ورڈز, جہاں ہو سکے پیسوں میں کنجوسی مت کرنا مگر اپنی زبان میں ذرا کنجوسی کرنا. داؤد مجھے معلوم تھا کہ تم خود کیوریس ہو, خود اینشیس ہو کہ بتاؤ گے بتاؤ گے, آج نہیں تو کل بتاؤ گے. اچھا کیا ہے؟ کہا اس کو کہتے ہیں درع یعنی زرہ. اچھا یہ پوچھو کاہے کے لیے ہے؟ کہا نہیں معلوم. کب پوچھو؟ کہا یہ لڑنے کے واسطے, جب سپاہی پہن کے جائے گا تو تلوار اور پتھر کے گاؤں سے بچے گا. کہا اچھا, بس یہ کہہ خاموش ہو گئے. وَأَلَنَّا لَوْنَا, یہ عجیب چیز ہے کہ زرہ بننے کی ایک انڈسٹری شروع ہوئی حضرت داؤد کے زمانے میں. لوگوں نے اس سیولیزیشن کی ابتدا میں اتنے پیسے بنائے اور اتنی دولت کمائی کہ کوئی انتہا نہیں. یہ سیولیزیشن ہے, یہ صرف ایک معجزہ نہیں ہے بھائی. آج کل جتنی چیزیں بنتی ہیں ہر ٹیکنالوجیکل ایڈوانس کے ساتھ جو بھی چیز نہیں بنتی ہے وہ کنٹریبیوٹ کرتی ہے سیولیزیشن میں. اس زمانے میں یہ شروع. اب اس کے بعد اللہ کہتا ہے مگر وعملوا صالحا, تم کو ہم نے ایک فن سکھایا ہے مگر نیکی سے ہٹنا نہیں. ہاں انی بما تعملون بصیر, تم جو کچھ بھی کرتے ہو میں دیکھ رہا ہوں. یعنی ہر سیولیزیشن میں خدا جب نعمت دیتا ہے اور جب ایڈوانس کرتا ہے وہ نیشن اور ٹیکنالوجی بڑھتی جاتی ہے, علم بڑھتا جاتا ہے, تنور اور نور اور روشن فکری بڑھتی جاتی ہے, ایک بات اللہ بار بار یاد دلاتا ہے میرے بندوں نیکی کے جادے سے نہ ہٹنا. یہ اس نے سمجھنا کہ ہم سیلف سفیشنٹ ہیں, میں دیکھ رہا ہوں تم کیا کرتے ہو. داؤد کا انتقال ہوا مگر خداوند کریم نے اس کو پھر بھی جاری رکھا جب تک کہ دیکھا کہ ابھی تک نیکی ہے. اللہ فرماتا ہے ولی سلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر. اب داؤد کا بیٹا سلیمان ہے, ہم نے اس کو ایک ایسی خاص گفٹ اور ایک ایسا خاص معجزہ عطا کیا کہ ہوا اس کے تابع دن میں ایک ایک دن میں
جب دھوپ چمکتی تھی تو ایک مہینے کی راہ جاتے تھے, اور جب شام ہوتی تھی جب بھی ایک مہینے کی راہ جاتے تھے, یعنی ٹراویلنگ اتنی فاسٹ. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ, اور ہم نے اس کے واسطے برونز اور ٹن اور یہ سارے جو میٹلز ہیں اس کے ہم نے پانی بہا دیے, مطلب ہی کڈ ڈو وٹ ایور ہی وانٹ ود دیٹ میٹل. وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ, انسان تو انسان ہے, جنات کو بھی ہم نے اس کے تابع کر دیا کہ وہ عمل کرے کام کرے اللہ کی اجازت سے. يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِن مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ, ہم نے حکم دیا کہ سلیمان جو بھی کہے وہ آرچیز بناؤ, بڑی بڑی بڑے بڑے ٹیمپلس جو ہیں اس زمانے کے جس میں آرچیز بنے, آرکیٹیکچر کے. خدا فرماتا ہے کہ ان جنات نے سلیمان کے حکم سے آرچیز بنائی, تماثیل, فلرشنگ اور آرنامنٹس بنائی. وجفان ان کل جواب و قدور الراسیات, اور انہوں نے حضرت سلیمان کے حکم سے ایسی ایسی دیگیں بنائی جو زمین سے ہٹتی نہیں, اموویبل, اور ہاؤس جیسے بڑے بڑے برتن بنائے, اس میں لوگ کھاتے تھے اور نعمت عام تھی حکم حضرت سلیمان. نعملوا آل داؤد شکرا, مگر یاد رکھو یہ سب کچھ ہم دیتے ہیں شکر کے جادے سے, نہ ہٹنا اے داؤد کی قوم. اور پھر خدا جواب دیتا ہے وقلیل من عبادی الشکور, مگر شکر کرنے والے میرے بندوں میں بہت کم تھے. اب دیکھیں کیا ہوا, آنن فآنن ادھر ناشکری شروع ہوئی, ادھر لوگوں نے جب دیکھا کہ اب ہم تمول میں اور پیسوں میں کھیل رہے ہیں, ادھر لوگ اپنے ہنر اور فن میں ذرا متکبر ہو گئے. کیا ہوا, اب یہ ڈیمائس آف ایک کلچر اور ڈیمائس آف سیویلائزیشن نزدیک ہے. وہ آدمی جو اس کا ریسپانسبل ہے, اس کا نام ہے نبی سلیمان, ایک دن اللہ اکبر اپنے وزیروں سے کہا کہ دیکھو خدا نے مجھے کیا نہیں دیا. امام محمد باقر علیہ السلام کی روایت, خدا نے مجھے کیا نہیں دیا, ارے خدا نے جو مجھے دیا ہے کسی کو نہیں دیا. جن, انسان, پرندے, چرندے, چوپائے سب جو ہیں وہ میرے تابع, ہوا میرے تابع, مگر یقین مانو گے ایک دن خوشی کا نہیں گزرا. جناب سلیمان خود کہتے ہیں ایک دن خوشی کا نہیں گزرا. لوگ پوچھتے ہیں کیوں, کہنے لگے اتنا, جبکہ اتنی ذمہ داری ہمارے سر پہ آ گئی تو دکھ بھی اتنا ہی آ گیا نا. اس کی سنو, اس کی سنو. مجلس رحمہ لکھتے کہ ایک مرتبہ سلیمان نے یہ سوچا کہ جب اتنا پیسہ ہے تو آج پوری خلقت جتنی کی ہے سب کو کھلاؤں, سب کچھ میرے قبضے میں ہے کھلاؤں. دعوت عام, جنوں سے کہا جنات کو بلاؤ, چرندوں سے کہا چرندوں کو بلاؤ, اڑنے والے پرندوں کو کہا تم بلاؤ. آج سلیمان کھلا رہا ہے, آئے سب. اور جناب ساری چیزیں جب ہوا بھی قبضے میں ہے تو کیا کہنا, ہر ایک چیز جو ہے وہ میسر ہے. ایک مچھلی نے, ایک مچھلی, چھوٹی سی مچھلی نے پانی سے سر نکال کے کہا کہ بھائی سلیمان سے کہو کہ میرا کھانا کدھر ہے. تو ان لوگوں نے دیکھا اتنی سی مچھلی کو کیا ہے, جا کے کہا جناب سلیمان, کہا ان کو دے دو چار دانے, ان کو بھی دے دو. اب اس نے منہ جو کھولا, اب وہ دانے پڑ رہے ہیں اور یہ کہتے ابھی تک سیر نہیں ہوئی, میں ابھی تک سیر نہیں ہوں. وہ جناب کھلاتے کھلاتے انسان کیا جن کیا تھک گئے. جناب سلیمان سے کہا یہ نہ معلوم کون سی مچھلی ہے کہ کتنا کھاتی ہے, ہے تو بہت چھوٹی سی مگر کب سے منہ کھولے ہوئے کہتی ہے کہ بھوکی ہوں, ابھی تک پیٹ بھرا نہیں. جناب سلیمان نے ایک مرتبہ جا کے کہا ارے مچھلی اتنی سی ہو کھاتی چلی جا رہی ہو, کب پیٹ بھرے گا. کہا مجھے نہیں معلوم, خدا جب دیتا ہے تو ایک لقمے میں بھر جاتا ہے, یہ کیا بات ہے کہ صبح سے کھاتی ہوں نہیں پڑتا. تو آواز آئی سلیمان یہ کھلانے کا کام جو ہے یہ تو سبب ہے, اصل میں کھلانے والا خدا, یاد ہے, سیر کرنے والا خدا ہے. بھائیو
یہ ذمہ داری میں وہ سلیمان نے کہا کہ ایک دن بھی خوشی کا نہیں گزرا، آج میں چاہتا ہوں اکیلا، میرے پاس کوئی نہ آئے. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک شیشے کا قبہ بنایا گیا، گلاس کا قبہ بنایا گیا، اس قبے میں جا کے حضرت سلیمان اکیلے بیٹھے اور کہا تم سب کے سب لائن میرے سامنے کھڑے رہو، میں اکیلا، کوئی میرے پاس نہ آئے، خبردار، میں دیکھوں اور خوش ہوں اور اللہ کا شکر ادا کروں، پرائیویسی چاہیے مجھ کو. چنانچہ وہ گئے، تو قرآن کہتا ہے کہ لکڑی اپنی ہاتھ میں لے کے گئے اور لکڑی کے اوپر ٹیک کے جائزہ لیتے گئے، ماشاءاللہ خدا نے کیا کچھ نہیں دیا ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ ایسے میں ایک نوجوان داخل ہوا، جب نوجوان کو دیکھا تو جناب سلیمان نے کہا کہ کون بے ادب ہے جو چلا آیا، میں نے حکم دیا کہ یہاں کوئی نہ آئے. تو آنے والے نے کہا میں وہ ہوں جو کسی سے رشوت نہیں لیتا اور جب کسی کے گھر جاتا ہوں تو پوچھتا نہیں کہ آؤں یا نہ آؤں. سلیمان گھبرانے کی بات نہیں، میں ملک الموت ہوں. تو سلیمان نے نہ معلوم کیا جان کے پوچھا کہ کس کام کے لیے آئے ہو، کیا سلیمان کو نہیں معلوم تھا؟ اور انہوں نے جواب میں کہا کیا وہی کام جو ہے آج جانا ہے. تو جناب سلیمان نے جواب میں کہا معلوم ہوتا ہے کہ میری خوشی اسی میں ہے کہ میں اپنے پروردگار کی ملاقات کو جاؤں، دنیا میں خوشی نصیب نہیں ہے. چنانچہ قرآن یہ کہتا ہے فلما قضینا علیہ الموت، جب ہم نے حکم دیا سلیمان کی موت کا، سورہ سبا میں ہے، سورہ سبا، فما دل علی موته الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ، بھائی کسی کو معلوم بھی نہ ہوا کہ مر گئے، وہ لکڑی عصا جو اپنی تھی اس پر ٹیک کے کھڑے ہیں اور پوری مخلوق جو اس کے سامنے ہے جتنے بھی ہیں وہ انتظار میں ہیں کہ بادشاہ سلامت، دیکھ رہے ہیں یہ تو پہنچ گئے مگر ٹیک لے رہے ہیں. قرآن یہ کہتا ہے کہ معلوم نہ ہوا لوگوں کو کہ سلیمان مر گئے ہیں، یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ زندہ ہے، ابھی تک معائنہ کر رہے ہیں. اس وقت معلوم ہوا جبکہ ہم نے وہ چھوٹی چھوٹی دیمک، جس کو کیا کہتے ہیں ورمز، ارتھ ورمز، جو کہ ووڈ ورمز، ہم نے ان کو بھیجا آہستہ، ادھر جسے کہتے ہیں آپ لوگ دیمک، اور دیمک آہستہ آہستہ اس لکڑی کو کھائے، اور جب وہ لکڑی کھا چکی سب دیمکیں تو اس وقت لکڑی ٹوٹی، جب لکڑی ٹوٹی ہے تو سلیمان گرے، جب میت گری نا آپ تو ختم ہو گئے. اللہ کہتا ہے کسی کو معلوم تک نہ ہوا الا دابت الارض تاکل من ساعتہ، یہ زمین کی چھوٹی سی جان جس کو دیمک کہتے ہیں انہوں نے ان کی لاٹھی کو کھا چبایا. فلما خر، جب سلیمان گرے، تبینت الجن لو انه کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی عذاب مہین، اس وقت جنوں کو معلوم ہوا کہ اگر ان کو غیب کا علم ہوتا تو اس طرح مصیبت میں نہ ہوتے. مطلب کیا ہے کہ گھنٹوں تک بلکہ دن بھر کھڑے رہے سمجھ کر کے بادشاہ سلامت دیکھ رہا ہے اور ہم اٹینشن کر کے کھڑے رہے مصیبت میں، اور یہ تو ختم ہو چکے تھے کب سے. اللہ فرماتا ہے کہ ایک اجل سلیمان کی آئی ختم، ایک اجل اس سیولیزیشن کی آئی ختم، اس کے بعد پھر وہ ختم ہے، اس کے بعد کا تذکرہ نہیں. اے میرے بندو، اللہ فرماتا ہے یہ جو تم تھوڑی سی دولت پہ اتراتے ہو سمجھ کر کہ موت آنے والی نہیں ہے، یا یہ کہ اجل ہمارے لیے نہیں ہے اور یہ سمجھتے ہو کہ ہم اللہ کے کنٹرول سے باہر ہے، دنیا میں جو چاہیں کرے، تھوڑے دنوں کے لیے آئے ہیں چلے جائیں گے، یہ غلط ہے. اور اگر قوم بھی مسلمانوں کا وہ سیولیزیشن، مسلمانوں کا وہ حوارہ، مسلمانوں کا وہ کلچر، مسلمانوں کی وہ تعلیم اگر ہاتھ سے گئی ہے تو اسی لیے گئی ہے کہ انہوں نے اللہ کو بلا دیا. ایک زمانہ وہ آیا کہ جب دولت بہت بڑھ گئی تو خداوند کریم کی یاد بھی گئی. دولت کتنی بڑھ گئی آپ کو شاید معلوم بھی ہو کہ کچھ صحابہ کرام، کچھ رسول اللہ کے صحابی رسول اللہ کے زمانے کے بعد اتنے دولت مند ہوئے، اتنے پیسے والے ہوئے کہ ان کے وارثوں کے درمیان تقسیم کرنے کے لیے جب دولت آئی ہے
تو کلہاڑی لے کر سونے کی اینٹیں توڑنی پڑی کہ اس کو آدھا ملے تو اس کو ڈیڑھ ملے. اتنی دولت آ گئی, اور جب یہ دولت جمع ہوئی تو اس وقت سب کچھ بلا دیا, اور ظلم اور سوا ستم کے اور خدا کی یاد کو بلانے کے اور عیش و عشرت کے کچھ نہ رہا. اسی طرح سے بنو عباس کا سلسلہ اور بنو امیہ کا سلسلہ, بنو عباس کا سلسلہ, اس کے بعد ابھی تک 1924 تک عثمانیوں کا سلسلہ, ان سب میں سوائے عیش و عشرت و سوائے گناہ کے, سوائے سیاہ کاریوں کے اور کچھ نہ ہونے کی بنا پر یہ ختم ہوتا چلا. اور آج بھی یہ حقیقت ہے میرے دوستو کہ اجل دونوں کے لیے یقینی ہے, اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہو کہ ہمیشہ کے لیے ہم آئے ہیں تو بیکار. یہ وہ ایک شے ہے جس کو قرآن مجید سکھاتا ہے. جب کوئی ظلم کرتا ہے تو ظلم کا مطلب یہ نہیں کہ وہ تماچا مارتا ہے, ظلم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی ہاتھ میں بیڑیاں رسن باندھتا ہے, ظلم کا یہ بھی مطلب نہیں ہے مثلا کہ ٹارچر کرتا ہے. بس جس کا حق کھایا گیا وہ مظلوم ہے, اور جس نے کھایا ہے وہ ظالم ہے. میری دکان کے اوپر آپ آئے اور آپ نے کہا کہ مجھے فلاں چیز ناپ کے یا تول کے دو, کپڑا ہے تو ناپ کے دو, کوئی شہ کمڈی تول کے دو. جی میں نے پوری قیمت لی اور تول میں میں نے خیانت کی, وہ ظلم ہے, بس ختم ہوگی بات. ناپنے میں میں نے کچھ کم ناپا, وہ ظلم ہے. اچھا اب اس مظلوم کو معلوم ہو یا نہ ہو, اس نے بھروسہ کیا, وہ چلا گیا یہ سمجھ کر کے مجھے آپ نے پورا پورا دیا ہے, مگر اس بارگاہ میں تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اس ظلم کا جواب ایک دن اس دنیا میں بھی ہے اور آخر یاد. اسی واسطے کربلا میں ایک شہید ایسے ہیں کہ جن کے گرنے پر امام حسین علیہ السلام نے جو دعا کی ہے وہ ایک عجیب دعا ہے. بس ایک مظلوم, اور میں نہیں کہتا ہوں کہ سارے مظلوم نہیں تھے, مگر اس شہید کے گرنے پر سید الشہداء کا کلیجہ ہل گیا. یہ کون ہے؟ یہ وہ شہید ہیں کہ جس کے واسطے دشمن نے بھی گواہی دی, تاریخ اٹھا کے دیکھیا کربلا کی تاریخ, کہ جب یہ شہید گیا ہے میدان کی طرف تو جتنے دشمن بعد میں مختار کے سامنے اور ابن سعد کے سامنے اور یزید کے سامنے پہنچے ہیں, اور جنہوں نے کربلا کے واقعات رپورٹ کیے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا گویا ایک چاند کا ٹکڑا چلا آتا ہے. ایک نوجوان کم عمر, چہرہ اس کا گویا چاند کا ٹکڑا ہے, اور ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر یہ کہتے تھے کہ ایسے مظلوم نوجوان کو کیوں بھیجا گیا. یہ وہ ہے کہ جب اس نے امام حسین علیہ السلام سے اجازت مانگی ہے اور کہا ہے چچا جان مجھے اجازت دیجئے, اور جب وہ بازو بند کھول کے دکھایا ہے اور کہا ہے کہ یہ میرے بابا نے اس وقت لکھا تھا جبکہ دنیا سے جا رہے تھے, اور کہا تھا بیٹا جب وقت آن پڑے تو اس کو کھول کے تیرے چچا کو دکھانا. جب وہ بازو بند لے کر قاسم آئے ہیں تو امام حسین علیہ السلام نے بھتیجے کو گلے سے لگایا, اور اس کے بعد اتنی رقت ہوئی اور اتنا گریہ فرمایا کہ دونوں زمین پر بیٹھ گئے, اور اس کے بعد قاسم کو آمادہ کیا کہ جاؤ بیٹے, امامہ پہنایا ہاتھوں سے اپنے, کرتا ایک پاجامے کے ساتھ اور دو جرابیں, اور اس کے بعد فرمایا تقدم بنیا بیٹا جاؤ. یعنی علماء بیان کرتے ہیں گویا بھتیجے کو جیتے جی کفن پہنایا اور کہا بیٹا جاؤ. اور جب گئے ہیں قاسم تو ایک مرتبہ ہلچل مچ گئی, اور جب حضرت قاسم گرے ہیں بس ایک جملہ ملتا ہے کہ ادھر کے گھوڑے ادھر بھاگے
ادھر کے گھوڑے جب ادھر بھاگے اور جب قاسم کا لاشا پامال ہونے لگا اور ایک آواز آنے لگی یا عما ادرکنی یا عما ادرکنی، جیسے کہ کوئی مر رہا ہے اور آواز دے رہا ہے چچا جان مدد کیجئے. اور امام نے اس وقت ہاتھوں کو بلند کیا اور کہا پروردگارا انہوں نے مجھ پر بڑا ظلم کیا ہے، جس ظلم کے واسطے میں قوم کے اوپر بد دعا کرتا ہوں. پروردگار یہ اس لائق نہیں ہے کہ ان پر بارش برسے، یہ اس لائق نہیں ہے کہ ان کے واسطے زمین سے کچھ ہو جائے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا الیہ راجعون. پروردگار ہماری اس قلیل عزا کو قبول فرما، ہمیں اعمال خیر کی توفیق عطا. پروردگار بحق محمد و آل محمد بیماروں کو شفاء عاجل صحت کامل عطا. پروردگار جن مرحومین کے واسطے یہ مجلس منعقد کی گئی ان کو اس کا ثواب عطا، مرحومین کی مغفرت فرما، درجات ان کے بلند فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. پروردگار بحق محمد و آل محمد شب جمعہ ہے، ہماری مغفرت فرما، گناہوں کو ہمارے بخش دے، ہماری عبادتوں کو قبول فرما. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ.